دیکھیں ماشاءاللہ یہ نعت پڑھنا بھی عبادت ہے اور اس کے ذریعے سے میں کیوں کہہ رہا ہوں اتنی اچھی آوازوں کو اللہ کے رسول کی نعتوں میں استعمال کرنا ہے. ہمارے نوجوان بیٹھے ہیں یہ نعت اس لیے پڑھتے ہیں کہ تاکہ یہ گانوں سے بڑھ کر یہ نعت دیے نعت سننے لگے. تو نعت کی اس طریقے سے اس نیت سے ہم نے جو محفل قائم کی ہے یہ بھی ثواب کا ذریعہ ہوگا انشاءاللہ. ہمارے نوجوانوں کے اندر نعت کا شوق پیدا ہوگا گانے سننے تو پھر بات تو لگ جائے. میں نے کہا میں تو مولانا افضل صاحب سے کہوں گا کہ اس مسابقے کو آئندہ بڑے لیول پر کریں ان شاء اللہ. آپ حضرات بخوب ساتھ رہیں گے ان شاء اللہ ہوگا. میں سب سے پہلے جو شروع کرتا ہوں میری ایک وہ رہتی ہے اور بڑی چاہت بھی رہتی ہے ان کی تلاوت زیادہ سنتا ہے. اللہ نے ان کی تلاوت میں خلوص اور ایک ایسا درد رکھا ہے کہ کوئی انکار نہیں کر سکتا. مکہ مکرمہ کے امام شیخ سعودی ولی ابراہیم مشورے میں انشاءاللہ ان کے انداز میں شروع کروں گا کیونکہ پورا رمضان تراویح اسی انداز میں سنانا میرے لیے شرط ہے کہ اسی انداز میں مجھے تراویح پڑھانی ہے. مسجد والوں کی شرط ہے تو اس سے شروع کرتا ہوں انشاءاللہ. تین اماموں کے یا چار اماموں کے انداز میں مختصر سنا کر ختم کروں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت واعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. مکرمہ کے دوسرے امام جن کا لقب حرم مکی میں بلبل حرم ہے شیخ عبداللہ ابن عواد الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. أولئك عليهم لعنة
مدینہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک امام تھے جن کے بارے میں بہت سارے واقعات مشہور ہیں کہ اللہ نے ان کو ایسا قرآن پڑھنے کا ملکہ عطا فرمایا تھا، 7 سال مدینہ پاک میں رکھے، اور اس کے بعد کسی وجہ سے ان کو وہاں سے علیحدہ کر دیا گیا، دوسری مسجد میں رہے۔ جب سے مدینہ پاک سے نکلے تھے تو رویا کرتے تھے کہ اللہ مجھ سے کون سی غلطی ہو گئی، کیا آپ نے مجھ کو اپنے نبی کے مصلے سے ہٹا دیا، اے اللہ جب بھی میری موت ہو تب نبی کے مصلے سے۔ تو جب موت کا وقت آیا تو آخر کار پھر حکومت نے کسی طریقے سے ان کو تراویح کے لیے مدینہ پاک میں کھڑا کیا۔ اس سال انہوں نے تراویح پڑھائی، بیمار بہت تھے کیونکہ صدمہ تھا۔ اس کے بعد اسی سال وہ ہے اسی مصلے سے اللہ کو پیارے، تو ان کے انداز میں کیونکہ وہ ایسا نہیں تھا، حضرت شیخ یونس صاحب رحمۃ اللہ علیہ شیخ الحدیث اسلامی مذاہب ہوں، وہ ان کے بڑے عاشق تھے اور کہا کرتے تھے حضرت یہ بار بار کہ ایوب قرآن بہت اچھا پڑھا، تو شیخ ایوب پر بھی رحمہ اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. اب عقید میں بھی انشاءاللہ جو ہمارے احباب کی تمنا شیخ عبد الرحمن السدیس کے انداز میں ان کی تکبیرات انتقال اور اس کے ساتھ مؤذن کی تکبیرات، بھائی اس مائک کو صحیح کر دو، آپ بالکل طبیعت بولتے تھے، سنو اس کی آواز کو نیچے پس نہ کرو، ایسا نہ شیخ عبد الرحمن السدیس کی تلاوت کے لیے بہت مضبوط سینہ چاہیے، تو میں انشاءاللہ کوشش کرتا ہوں. الحمد للہ رب Allahu Akbar.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام.